जहां दुनिया भर के मुस्लिम देशों की प्रतिक्रिया सामने आ गई है और कुरान शरीफ जलाए जाने को लेकर के ओआईसी संगठन, जो कि मुस्लिमों का सबसे बड़ा संगठन है दुनिया के, उसने एक इमरजेंसी मीटिंग, ये जो कुरान शरीफ की बेअदबी हो रही है उसको लेकर के बुलाई है। तो वहीं तुर्की ने भी इसे घिनौना अपराध करार दे दिया है और सऊदी अरब ने भी साफ शब्दों में सवाल पूछा है कि कुरान शरीफ जलाना अभिव्यक्ति की आजादी कब से होने लगा और आप इसे जस्टिफाई नहीं कर सकते। और किस तरीके से तमाम दुनिया भर के मुस्लिम देशों की प्रतिक्रिया इस घटना को लेकर के सामने आई है, आपको बता दें कि इसमें तुर्की का सबसे पहला बयान सामने आया, जहां कुरान जलाना घिनौनी हरकत है। तुर्की ने यह साफ शब्दों में कहा है। तुर्की और स्वीडन के बीच कुछ सालों से तनातनी चल रही है, जिसका एक बड़ा कारण स्वीडन में हो रही इस तरह की घटनाएं भी हैं। हालिया घटना को लेकर अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को अबू फसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल बहरल कैफ, अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन दहशत गर्दों की दहशत गर्दी से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबाद से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल बहरल कैफ, मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माँ और बहनों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ हैं और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग वजह वाकिफ़ है। देश की बाहर की ख़बर सुनाऊंगा जो इस वक्त बड़ी वायरल चल रही है। जिस तरीक़े से ओआईसी, जो हमारे मुसलमान कंट्रियों की एक वो है, एक ओआईसी 57 ममालिक की जो सारे देखभाल करती है, पहले भी ज़िम्मेदारी इसके ऊपर ये आई थी, लेकिन अपना फ़र्ज़ ईमानदारी से अंजाम नहीं देती थी। लेकिन जब से जीसीसी ने इनको ये कह दिया कि तुम जब कुछ नहीं कर सकते तो हम तुमको सदर हमारे नहीं मानते, जब से ओआईसी हरकत में आई और ईमानदारी से काम करने लगी। अब उस बीच स्वीडन का तो आप लोगों को पता है, ये हर साल एक दो मरतबा हमारे कुरान पाक की या हमारे नबी की शान में गुस्ताखी करते हैं, नौज़ुबिल्लाह। और ये कुरान पाक को जो हराम की नस्ल का, जो क्या बोलूँ इसको, कौन सी गटर की ग़िज़ा खाने वाला गटरी जानवर है वो, कौन सा ऐसा लोधा है, कौन सा ऐसा कमज़र्फ़ है, कमबख्त है। खैर अल्लाह सुब्हानहू तआला तो उसको एक ऐसी खोड़ फोड़ की बीमारी, नौज़ुबिल्लाह, छुट्टी दी है उसको जुज़्ज़ाम की बीमारी के वैसा उसका पूरा जिस्म फूट चुका है। उसको हर तरीक़े के फोड़े आ चुके हैं, फुंसियाँ आ चुके हैं, ये सैज़ के बाल निकले हैं, जो आप लोगों को बताया था मैंने। आप लोगों को कल की वीडियो में बताया था, जब इसको बाल फुटना चालू हुए, जब बाल फैलना चालू हुए इसके जिस्म पे, अब तो इसके हल्लक में भी बाल निकल रहे हैं और ये अब गूंगा हो चुका है। अब मुंह से कुछ नहीं बोल सकता उन्हें, क्योंकि इसके हल्लक में भी वो बाल निकले हैं। क्या शान है पाके परवरदिगार की, मेरे रब की, अल्लाह रब्बिल इज़्ज़त की करामत देखिए। वो रब्बिल आलमीन की, उनकी लाठी में आवाज़ नहीं होती, जब वो गरजती है ना ऐसे ही बरसती है। बहरल कैफ मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, स्वीडन की सरकार, वहाँ की हुकूमत को जिस तरीक़े से नोटिस ओआईसी की तरफ से गई थी और रजब तय्यिब एर्दोगान ने इनको एक ड्रामा खोर, एक बदकार से ताबीर किया था, और इनको जब तक इनकी औकात नहीं दिखाई जाएगी, जब तक इनकी हैसियत नहीं दिखाई जाएगी, जब तक इनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होगी,
جب تک یہ سدھرنے والے نہیں ہیں. یہ رجب طیب اردگان نے کھلے طور پر کہہ دیا تھا. اب اس کے بعد ساری دنیا سے ہر ملک اپنی اپنی طرف سے بات کہا، چاہے سعودی عرب ہو، چاہے کویت ہو، چاہے قطر ہو. قطر اور کویت تو 2 قدم آگے بڑھ کر سویڈن کی جو ایمبیسی ہوتی ہے کویت میں، قطر میں، سعودیہ میں بند کر دیے گئے ہیں. GCC میں سارے بند کر دیے گئے ہیں. ان کو یہ پہلے ہی کرنا چاہیے تھا بھائی، کیونکہ یہ پہلی مرتبہ یہ حرام زادے کو یہ شے نہیں ملی. اس سے پہلے بھی ایسے نسل حرامے پیدا ہوئے ہیں اور یہ خاک میں ملتے ہیں، راکھ میں ملتے ہیں. یہ کمظرف سالے ہیں، یہ گٹر کی غذا کھانے والے، یہ نعوذ باللہ یہ گندے کیڑے، گندے جانور ہیں. تو بہرحال وہاں کی سرکار نے کہا کہ ہم کسی کی آزادی کو نہیں چھین سکتے. جو مرضی میں اپنے آیا وہ آدمی کچھ بھی کر سکتا، کچھ بھی بول سکتا، کچھ بھی جلا سکتا. یہ کہہ کے یہ الفاظ ہے، جیسا وہاں کا سویڈن کا وزیر خارجہ نے جیسا یہ بات کہی، ان کے اوپر کارروائی چالو ہوگی. اب بعض ایسے بھی ممالک ہیں جو پوری طریقے سے تیار بمباری کرنے کے لیے جا کے اس کو تہس نہس کر دینے کے لیے سویڈن کو یہ تک تیاری ہو چکی تھی. پھر اس کے بعد کچھ آدھے گھنٹے 35 منٹ میں بات تبدیل کیے. وہ لوگ بات کو بدلی کر یہ کہے کہ جو ہے سو خیر خود مختار ہوتے ہیں، خود آزاد ہوتے ہیں، اپنی مرضی سے جو چاہے بولتے ہیں، جو چاہے کرتے ہیں. لیکن اس کے باوجود ہم یہ کہہ دیں گے یہ ہمارے سویڈن کا آدمی نہیں ہے، یہ عراقی شہری ہے، یہ عراقی شہری ہے. جیسا یہ بات آئی سامنے، جیسے ہی یہ بات سامنے آئی، آتے ہی عراق کی عوام اور عراق کی حکومت ایک دم ایسا رخ اختیار کیا، برہمی کا اظہار کیا اور سیدھا ان کے سفارت خانے کے اوپر چڑھ کے ان کے جھنڈے کو اور یہاں تک کہ جو ان کی جو دیواریں جو اینٹیں لگے ہوئے ہیں اینٹ سے اینٹ بجا دیے اور جلا کر پوری ان کی ایمبیسی کو خاک میں ملا دیے. پوری ایمبیسی کو، سویڈن ایمبیسی کو راکھ میں ملا دیے، جس میں سے 2 باہر نکلنے کو تیار نہیں تھے. جب آدھے جل گئے وہ لوگ، جب ان کو ہوش آیا، کیونکہ متر پینے والے ہیں یہ لوگ دندی والے، نشہ کرنے والے. اور یہ حادثہ کوئی 11:30 پونے 12 بجے ہوا دن کے ٹائم پہ. ایسا نہیں چلو رات میں کرے کاروائی تو سو رہے تھے یہ لوگ، نہیں. یہ کیا ہے، کتے کا پیشاب پینے والی ذات ہے. یہ ذات کتے کا پیشاب پینے والی ہے. اور یہ لوگ کی پھٹی سو دیکھو بھائی، اٹھا کے عراق کے آدمی کو، عراق کو بدنام کرنے کی کوشش کر دی یہ لوگ. وہ لوگ یہ سوچے کہ کوئی ہم ایسا بول دیں گے تو یہ لوگ یقین کر لیں گے اور ہمارے اوپر سے یہ مدعا ہٹ جائے گا. جبکہ 35 منٹ پہلے کھلا بول دیے تھے یہ لوگ کہ جس کو جو چاہے، اپنے مرضی کے مالک ہیں، کچھ بھی بول سکتے، کچھ بھی جلا سکتے، ہم ان کو روک نہیں سکتے، ہم ان کو ٹوک نہیں سکتے، ہم ان کو کچھ نہیں بول سکتے. اس کے جیسا تیاری کرے ان کو زمین بوس کرنے کی، انہوں پلٹا کر یہ کہہ دیا وہ ایک عراقی شہری ہے جو ہمارے پاس کام کرنے کے لیے آیا ہے. ارے تمہاری کون سی نسل ہے رے تم لوگ، کون سے بدکار کیڑے ہے رے تم لوگ، کون سی غٹری غذا کھانے والے ہیں تم لوگ. ارے وہ ایک مسلمان کنٹری ہے، ایک مسلمان کنٹری ہے. خیر ان لوگوں کو، ان اسرائیل کے یہودیوں کو سزا دینا بہت ضروری ہوگا ابھی، کیونکہ اس میں زیادہ تر اسرائیل، سویڈن کی اتنی ہمت نہیں ہوتی. اسرائیل کے کچھ یہودیاں اس کے ساتھ اس کے دوستاں نکلے ہیں. جب یہ معلوم کیا گیا جو کرا اس کو تو سزا مل رہی ہے اللہ کی طرف سے، لیکن سویڈن کو بھی سزا دینا چاہیے اور اسرائیل کو بھی اب اس مرتبہ ختم کر دینا ہے.
کیونکہ اس سے بہتر موقع اور اس سے اچھا موقع تو آنے والا نہیں ہے. یہ اللہ کی طرف سے ہے، کیونکہ اللہ کے لاٹھی میں آواز نہیں ہوتی. اب ان کو تباہ ہونا تو طے ہے. اب ان کا ختم ہو گیا بھائی، یہ آخر کے دن ہیں ان کے، اس لیے یہ حرکتیں کرے اس لیے یہ حرکتیں کرے. بہرکیف میرے عزیز دوستو، میرے بھائیوں، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے. بہرحال دیکھیے، یہ ہمیشہ ایسی گستاخی کرتے تھے یہ لوگ، لیکن اتنا گرم ہمارے مسلمان کنٹری نہیں ہوتے تھے جو ہم کو اب دیکھنے کو مل رہا. اس سے یہ ہوگا کہ ایسے کمزرف سالے، ایسے کٹلے ہو یا کوئی بھی نسل کے ہو، کون سے بھی گندے جانور ہو، کون سے بھی غٹری کھانے والے ہو، غٹر کی غذا کھانے والے، اب کسی کی اوقات نہیں ہوگی، کسی کی حیثیت نہیں رہے گی. یہ تو طے ہو چکا ہے. یہ ایسا ہی کرنا چاہیے تھا. دیر سے آئے لیکن درست آئے اور صحیح لگ رہے ان کی جنپتوں کو. یا اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ.